بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستو کیا حال ہیں آپ کے؟ اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ جہاں ہوں گے خوش ہوں گے ٹھیک ہوں گے. میں ہوں محمد صفدر اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈش ایم زیڈ جی. آج میں بہت ہی زیادہ ایکسائٹیڈ ہوں, وہ اس وجہ سے کہ سگنل بہت زیادہ امپروو ہو گئے ہیں پاک سیٹ کے, تو میں نے سوچا کیوں نہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. دوستو جب سے لے کر آج تک 4 فٹ کے اوپر جو میں نے رزلٹ میں نے کاؤنٹ کیا ہے وہ سب میں آپ کے ساتھ شیئر بھی کرتا ہوں, اور آپ کو بتاتا ہوں کہ پاک سیٹ 38 ایسٹ کے جو چینلز ہیں وہ کتنے امپروو ہوئے ہیں. دوستو 4 فٹ کے اوپر آپ کو میری لوکیشن پر آپ کو ایسے ایسے چینل ملیں گے کہ آپ خود بھی حیران رہ جائیں گے, اور ان کا سگنل بھی میں آپ کو چیک کرواتا ہوں. یہ آپ سگنل دیکھ لیں, یہ ہیں پی ٹی وی فریکوینسی کے. تو دوستو اب ہم آ گئے ہیں یورسیف کی طرف, ان کی میں چینل بھی دکھاتا ہوں اور ساتھ میں آپ کو ان کی سگنل اسٹنٹ بھی دکھاتا ہوں. دوستو یہ دیکھیں دنیا نیوز, یہ سگنل آپ کے سامنے, اور یہ سٹی 42, اور یہ اسٹرینتھ دیکھیں آپ, اور یہ ایکسپریس نیوز سگنل اسٹرینتھ آپ کے سامنے. دوستو یہاں پر بہت ہی زیادہ سگنل امپروو ہوئے ہیں پاک سیٹ کے اوپر. یہ دیکھیں آپ سحر اردو کے, اور یہ پیغام پشتو آپ کے سامنے, یہ دیکھیں سگنل, اور یہ 3852 کے دیکھ لیں. یہ فلم میکس فری ہے یہاں پر فی الحال, یہ ایل ٹی این فیملی کو بھی آپ یہاں پر فری دیکھ سکتے ہیں. یہ سگنل اسٹرینتھ, یہ مدنی, یہ زی سینما کے نام سے کمرشل چینل, یہ ٹوٹل سپورٹس آپ کے سامنے, اور یہ کوالٹی دیکھیں اس کی, اور یہ ڈسکور پاکستان. دوستو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں سندھ ٹی وی کو, یہ پہلے میرے پاس 4 فٹ کے اوپر نہیں چلتا تھا, یہ اب آپ کے سامنے. یہ سی ٹی وی اور یہ اسٹرینتھ, یہ اسٹار نیوز ایشیا آپ کے سامنے, یہ پبلک نیوز بھی آپ کے سامنے, یہ ٹائم نیوز, یہ پی ٹی وی ہوم, اور یہ دیکھیں آپ اس کی سگنل کوالٹی 86, یہ 40-37 یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, یہ بھی جی آر 8 یہ آپ کے سامنے, یہ قرآن ٹی وی, یہ پھر پی این این, یہ پی ٹی وی نیشنل, یہ آج نیوز, یہ آج انٹرٹینمنٹ, یہ اے ٹی وی, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پاس اے ٹی وی چل رہا ہے, یہ جی ٹی وی کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں سگنل کوالٹی, یہ ڈان نیوز, یہ کوالٹی, یہ پیغام اردو میں. دوستو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ٹی وی 1 میرے پاس 80% یہ ویسے اب آپ کے سامنے, یہ اے وی ٹی خیبر, یہ اسپورٹس. دوستو جو سب سے مجھے زیادہ تنگ کرتے تھے وہ یہی چینل تھے کے ٹی این, یہ آپ سگنل دیکھ سکتے ہیں کوالٹی, یہ کشش, یہ کے ٹی این نیوز, یہ ہم نیوز, یہ ہم پشتو, یہ اور لائف, یہ نیو نیوز, اور یہ آخر میں جیو نیوز. تو دوستو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. مجھے امید ہے کہ میری بنائی ویڈیو آپ کو لازمی پسند آئیں گی. اگر آپ ہمارے نئے چینل پہ آئے ہیں تو پلیز اسی بہانے آپ ہمارے چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولا کریں, اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی لازمی دبا دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹس آپ تک پہنچ سکے. شکریہ.